أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون لائق صد احترام استاد محترم اس مجلس میں شریک میرے اپنے نوجوان بھائیوں بزرگوں اور خواتین اسلام آج کی اس مجلس میں مجھے مختصر سے وقت میں دین اسلام سے متعلق ایک اہم اور بنیادی مسئلے پر گفتگو کرنی ہے روشنی ڈالنی ہے اور وہ مسئلہ یہ ہے کہ دین آسان ہے انسان کی ایک طبیعت ہے کہ بہت سارے کام انسان محض اس ڈر سے چھوڑ دیتا ہے کہ یہ بہت مشکل ہیں یہ میرے بس کی بات نہیں اکثر ایسا ہوتا ہے کہ بہت سارے کام جو انسان کی طاقت اس کی استطاعت اور اس کے حدود اختیارات جو ہوتے ہیں اس کے دائرے کے اندر ہوتا ہے لیکن آدمی ذہنی طور پر یہ چیز مان لیتا ہے کہ یہ چیز مشکل ہے میرے لیے ناممکن ہے میں نہیں کر سکتا ہوں تو پھر وہ کام واقعی معنوں میں انسان کبھی نہیں کر پاتا ہے انسان کی طبیعت کی یہ جو خاصیت ہے دین کے معاملے میں بھی یہی انسان کا مزاج اگر بن جاتا ہے تو پھر دین انسان کے لیے بہت مشکل بن جاتا ہے آج دینی تربیت کی کمی بچپن سے دین پر عمل پیرا ہونے دینی احکام کی پابندی کرنے کی تربیت نہ دینے کے نتیجے میں اور دوسری طرف دینی علم اور دینی معلومات کی کمی ہونے کی وجہ سے ایک عام آدمی کا یا عام لوگوں میں ایک بات یہ رواج پا گئی ہے یا یہ مشہور ہو گئی ہے کہ دین پر عمل کرنا بہت مشکل ہے دین پر چلنا بہت ہی مشکل ہو گیا ہے اور اس سلسلے میں اکثر و بیشتر ایسا ہوتا ہے کہ لوگ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کا حوالہ دینے لگتے ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے صحیح سند کے ساتھ یہ حدیث ثابت ہے کہ نبی علیہ السلام نے یہ بات بیان فرمائی کہ قرب قیامت ایک وقت وہ بھی آئے گا
کہ اپنے دین کو مضبوطی سے پکڑ کر چلنے والے کی مثال انگارے کو اپنے ہاتھ میں رکھنے والے کی جیسی ہے. جس طرح جلتے انگارے کو ایک انسان اپنے ہاتھ میں پکڑے, یہ ایک بہت بڑی آزمائش, بہت مشکل ہے. بالکل اسی طرح دین پر عمل کرنا بھی اتنا ہی مشکل ہو جائے گا. یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کہی ہوئی بات ہے, یہ نبی علیہ السلام کا کہا ہوا ہے, برحق ہے, اس میں کوئی شک و شبہ نہیں. لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات جس دور کے بارے میں کہی تھی, یہ وہ دور ہے جب اسلام اس قدر اجنبی ہو جائے گا کہ اسلام کا نام لینا مشکل ہو جائے گا. آج ایسا نہیں ہے کہ اسلام کا نام لینا اس درجے میں مشکل ہو چکا ہے, نہیں. آج آپ کے پاس مسجدیں, آپ کو اپنے گھر سے نکل کر مسجد میں آنے کوئی رکاوٹ نہیں بنتا ہے. آپ ایک دین پسند انسان بن کر جینا چاہتے ہیں, اکا دکا کہیں کچھ مشکل ہو تو ہو, ورنہ تو یہی دیکھا گیا ہے کہ دیندار لوگوں کو آج بھی پسند کرتے ہیں. دین پر عمل کرنے کا وہ جو مشکل ہونے کا زمانہ ہے, وہ دور ابھی اس وقت تک نہیں آیا ہے. یہ اللہ تعالیٰ کا شکر ہے. جو بات میں آپ کے سامنے پہلے ہی مرحلے میں واضح کرنا چاہتا ہوں وہ یہ کہ آپ یہ بات یاد رکھیں کہ یہ دین فی نفسی ہی آسان دین ہے. اللہ تعالیٰ نے اس دین کو عمل کرنے کے لیے انسانوں کے لیے آسان بنایا ہے. دین محمدی ایک آسان دین ہے, یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صریح الفاظ. ان دو باتوں میں فرق کرنا چاہیے. کسی مشکل دور میں, ایک وقت میں جب دمانہ بگاڑ کے اس مقام پہ پہنچے گا جہاں اللہ کا نام لینا بھی مشکل ہوگا, جہاں پہ اسلام کا نام لینا بھی مشکل ہوگا, وہ دور ہوگا جہاں دین پر عمل کرنا مشکل ہوگا, اور وہاں دین پہ عمل کرنا بہت بڑے فضیلت والا کام ہوگا. لیکن اس حدیث کا مطلب یہ نہیں ہے کہ فی نفسی ہی یہ دین بہت مشکل ہے, اور یہ وہ غلط فہمی ہے جو آج ہمارے اپنے معاشرے کے بہت سارے لوگوں کے ذہن و دماغ میں بیٹھی ہوئی. وہ سمجھتے ہیں کہ دین بہت مشکل ہے, دین پر عمل کرنا بہت مشکل ہے, اور اس معنی میں مشکل سمجھتے ہیں کہ نہیں, اب ہم سے عمل نہیں ہو سکتا, ہم دین پہ عمل نہیں کر سکتے. یہ لوگوں کا ذہن بنا ہوا ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ ایک طرف تو جیسے بچپن سے دینی تربیت کا نہ ہونا, دوسری طرف دینی علم میں کی کمی, اور تیسری طرف زمانے اور حالات کے جو مسائل ہیں ان سے اتنا زیادہ مرعوب ہو جانا, ان کا اس قدر زیادہ اثر قبول کر لینا کہ ممکن کو بھی ناممکن تصور کر لینا, جو آسان ہے اسے مشکل تصور کر لینا, اور دین جو آپ کے مسائل حل کرنے والا ہے اسے خود ایک مسئلہ سمجھ لینا, یہ آج ہمارے اپنے سماج کا ایک بہت بڑا مسئلہ ہے. حاضرین گرامی, آئیے آج آپ کے سامنے میں مختلف حوالوں سے اسی بنیادی مسئلے کو واضح کرنا چاہتا ہوں کہ دین اللہ تعالیٰ نے آسان بنایا ہے. اللہ تعالیٰ نے اس دین کو بہت آسان بنایا ہے. نبی علیہ السلام سے, نبی علیہ السلام سے حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما روایت فرماتے ہیں, مسند احمد کی روایت ہے, پوچھا گیا اللہ کے نبی, ای الادیان احب الی اللہ, دین سب سے زیادہ اللہ کے نزدیک پسندیدہ کون سا ہے؟ نبی علیہ السلام نے فرمایا, الحنیفیت السمحہ, وہ دین جو دین حنیف ہو, جس میں بندہ مسلم ہو, فرما بردار ہو, سب کی طرف سے رخ موڑ کر ایک اللہ تعالیٰ کی بندگی کرنے والا ہو, اللہ تعالیٰ ہی کی عبادت کرنے والا ہو, یکسوئی کے ساتھ دین پر عمل کرنے والا ہو, السمحہ, اور اس دین پر عمل کرنے کے معاملے میں سختی کی طرف مائل نہ ہو, نرم روی اس کے اندر ہو, اور دین کے آسان پہلو کو اختیار کرنے والا ہو. حاضرین گرامی, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہی حدیث مسند احمد ہی میں حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی سے بھی, ایک دوسری ترتیب سے بھی منقول ہے, دوسرے الفاظ کے ساتھ بھی مروی ہے. شیخ البانی رحمت اللہ علیہ نے اس حدیث کی تخریج کرتے ہوئے سلسلۃ الاحادیث الصحیحہ میں اس بات پر بڑی تفصیلی گفتگو کرتے ہوئے یہ بات لکھی ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بات ثابت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بعثت بالحنیفیت السمحہ, جو دین مجھے دے کر بھیجا گیا ہے اس دین کی ایک پہچان یہ ہے کہ وہ سب سے رخ موڑ کر اللہ کی طرف یکسو ہونا سکھاتا ہے, تو اس کی دوسری خصوصیت یہ ہے کہ یہ دین بہت ہی آسان ہے. آپ اور میں اس حقیقت کو یاد رکھیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے اس دین کو آسان بنایا ہے. صحیح بخاری کی روایت میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ راوی,
پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان الدین یسرن، دین آسان ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان الدین یسرن، دین آسان ہے. یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے الفاظ ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ترغیب ہے، اور یہ میری اور آپ کی ذہنی تربیت ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا دین پہ عمل کرنے کو کبھی مشکل نہ سمجھو، دین اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے آسان بنایا ہے. سبحان اللہ، قرآن مجید کے سلسلے میں اللہ تعالیٰ نے کہا وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، نصیحت حاصل کرنے والے کے لیے ہم نے قرآن کو آسان کیا ہے، ہے کوئی نصیحت حاصل کرنے والا؟ کیا مطلب ہے ان باتوں کا، ان تعلیمات کا، قرآن کی اس آیت کا اور اس سے پہلے والے حدیث کے ٹکڑے کا؟ ایک بنیادی پیغام، ایک بنیادی ذہن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسلمان کو دے رہے ہیں، مجھ کو اور آپ کو دے رہے ہیں کہ یہ بات یاد رکھو کہ یہ جو دین ہے، یہ دین تمہارے لیے آسان ہے اگر تم اس پر عمل کرنا چاہو. اگر تم اس پر عمل کرنا چاہو تو یہ دین تمہارے لیے اللہ تعالیٰ نے آسان بنایا ہے. یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف سے امتیوں کو پیغام ہے. ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس دین کو آسان کیسے بنایا. کیا واقعی معنوں میں یہ دین آسان ہے؟ ہم اور آپ اگر دیکھیں گے تو آپ کو پتا چلے گا کہ ہاں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس دین کو کئی اعتبار سے آسان بنایا ہے، کئی ناحیوں سے اللہ تعالیٰ نے آسان بنایا ہے. اس دین کو اللہ تعالیٰ نے ایک انسان کے لیے، ایک مسلمان کے لیے آسان قابل عمل بنایا ہے. اس کے کئی حوالے، کئی ثبوت ہیں. میں شروعات سب سے پہلے اس پہلو سے کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے پچھلی شریعتوں کے مقابلے میں اس شریعت کو اللہ تعالیٰ نے آسان بنایا ہے. شریعت عیسوی، شریعت موسوی یا اس سے پہلے والے ادیان میں جو احکام تھے، جو تعلیمات تھیں، جو ہدایات تھیں، ان کے مقابلے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس دین کو آسان بنایا ہے. قرآن مجید کی جو آیت کریمہ میں نے آپ حضرات کے سامنے پڑھی، اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا تعارف کروایا، آپ کے کام گنائے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بحیثیت نبی اس دنیا میں آ کر کیا کیا کام انجام دینے والے ہیں. بنی اسرائیل کا تذکرہ کرتے ہوئے اللہ کے نبی کا تعارف کروایا اور آپ آ کر کیا کیا کام کروانے والے ہیں، کرنے والے ہیں، اس کا تذکرہ کرتے ہوئے کہا وَيَضَعُ عَنْهُمْ إِصْرَهُمْ وَالْأَغْلَالَ الَّتِي كَانَتْ عَلَيْهِمْ، ان اہل کتاب کے پاس جو بوجھ تھے اور جو بیڑیاں ان کے پیروں میں پڑی ہوئی تھیں، یہ نبی یعنی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے وہ بوجھ اتارنے والے ہیں اور ان کے پیروں کی وہ بیڑیاں کھولنے والے ہیں. سبحان اللہ، اس کا مطلب یہ ہوا کہ پچھلی شریعت میں یا پچھلی قوموں میں جو بوجھ ان کے سروں پر تھا یا جو بیڑیاں انہوں نے اپنے پیروں میں ڈال رکھی تھیں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے آ کر ان بیڑیوں کو کھول دیا، اللہ کے نبی نے آ کر اس بوجھ کو اتار دیا. کیسے؟ میں اس کی تھوڑی سی وضاحت کرتا ہوں. دیکھیے، بنی اسرائیل کا مزاج قرآن و سنت میں اگر آپ پڑھ کر دیکھیں، سرکشی والا مزاج تھا، خامخواہ کی باریکیاں تلاش کرنے والا مزاج تھا، اور معاملات کو اپنے لیے، خود کے لیے مشکل بنا لینے والا ان کا مزاج تھا. بلا وجہ کے سوالات کرتے اور اپنے لیے مشکلات پیدا کرتے. گائے ذبح کرنے کے لیے کہا گیا، کر دیتے، بات ختم ہو جاتی، لیکن اتنے سوالات کیے کہ قریب تھا کہ وہ جیسی گائے ان سے کہی گئی ویسی گائے ان کو ملتی ہی نہیں. اپنے لیے مشکلات بڑھانے والے تھے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو شریعت ان کو دی، اس شریعت کے احکام بھی بہت مشکل مشکل تھے، بہت سارے احکام ان کے لیے مشکل تھے. ان سے غلطی ہوئی، قومی سطح کی غلطی ہوئی، توبہ کے لیے اللہ نے کہا کہ توبہ تمہاری اسی وقت قبول ہوگی جب تم میں سے بعض لوگ دوسرے بعض لوگوں کو قتل کر دیں. یعنی جو غلطی کرنے والے تھے ان لوگوں کو قتل کرو گے تبھی پوری قوم بنی اسرائیل کی طرف سے توبہ قبول کی جائے گی. اللہ نے توبہ کا معاملہ ان کے لیے بڑا مشکل رکھا، ہمارے لیے اللہ تعالیٰ نے توبہ کا معاملہ بڑا آسان رکھا. دنیا کا عظیم سے عظیم جرم بھی ہو جائے تو اللہ تعالیٰ نے کہا، اللہ کے سامنے آ کے گڑ گڑاؤ، اللہ تعالیٰ معاف کر دے گا. سبحان اللہ، پچھلی امتوں میں یہ معاملہ تھا کہ ان کے کپڑوں پہ گندگی اگر لگ جاتی کہیں کسی حصے میں تو وہ کپڑے کو دھل نہیں سکتے تھے، اتنا کپڑا ان کو کاٹ دینا پڑتا تھا، کاٹ کے کپڑا پھینک دیتے، یہ ان کو حکم تھا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے
اس امت کے لیے یہ مشروع قرار دیا. یہ آسانی نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بتائی کہ کپڑا دھل دیا جائے, نجاست زائل کر دی جائے, پاک کر دیا جائے تو وہ کپڑا پھر قابل استعمال ہوتا ہے. آپ دیکھیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو جو شریعت دی گئی, شریعت محمدی آسان شریعت ہے پچھلی شریعتوں کے مقابلے میں. پچھلی شریعتوں کے مقابلے میں اللہ تعالیٰ نے اسے آسان بنایا ہے, اور اسی آسانی کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دوسرے انداز میں بھی بتایا سمجھایا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یہود کی, نصارہ کی اور میری امت کی مثال ایسی ہے جیسے ایک آدمی کچھ مزدوروں کو اجرت پر لیتا ہے, صبح سے لے کر ظہر تک کام کراتا ہے, ان کو اجرت دیتا ہے, ظہر اس کے بعد دوسری قوم کو لیتا ہے, ان کو ظہر سے لے کے عصر تک کام کراتا ہے, ان کو ان کی اجرت دیتا ہے, اور پھر تیسری قوم کو عصر سے لے کر مغرب تک اجرت پر لگاتا ہے, جو سب سے کم دورانیہ ہوتا ہے, سب سے کم وقت ہوتا ہے, اور ان کو دگنا اجر دیتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا وہ صبح سے لے کے ظہر تک عمل کرنے والے یہودی تھے, ظہر سے عصر تک کرنے والے عیسائی تھے, جن کو ان کی محنت کا پھل تو اللہ نے دیا, لیکن امت محمدیہ کے ساتھ اللہ نے یہ فضل کا معاملہ کیا کہ عصر سے مغرب تک عاملہ کے خلیلن تھوڑا سا کام کیا, لیکن اللہ نے اجر خوب ان کو عطا کیا ہے. یہ کیوں؟ تاکہ دین پر عمل کرنے میں آسانی محسوس, اجرت زیادہ ہو آدمی آسانی محسوس کرتا ہے, زیادہ اجرت ملنے والی ہو مشکل کام بھی آدمی اپنے لیے آسان محسوس کرتا ہے. آپ اسلامی شریعت پڑھ کر دیکھیں, تفصیل میں گئے بنا پہلی بنیاد آپ اور میں یاد رکھیں کہ بحیثیت امت محمدیہ کے ایک فرد کے ہمیں یہ بات, یہ نعمت ہمیں معلوم ہونی چاہیے کہ پچھلی امتوں کے مقابلے میں اللہ تعالیٰ نے اس شریعت کو ہمارے لیے آسان کیا ہے. اور ایسا بھی ہوا کہ پچھلی امت والوں نے کچھ اپنی طرف سے اپنے اوپر سختیاں لاد لیں, رہبانیت اللہ تعالیٰ نے ان پر رہبانیت یعنی دنیا چھوڑ کر عبادت کے لیے کسی ویرانے میں یا خلوت قدے میں چلے جانا, کسی مسجد کے کونے کو پکڑ کے بیٹھ جانا, دنیا سے لا تعلق ہو جانا, ایسا حکم اللہ تعالیٰ نے پچھلی شریعت میں نازل نہیں کیا تھا, لیکن ان لوگوں نے دینداری کا ایک معیار رہبانیت کو بنا لیا. اللہ نے کہا ٹھیک ہے اگر تم یہی بناتے ہو تو اسی پہ پورے اتر کے دکھاؤ. اللہ نے کہا فما رعوها حق رعایتها, اتنی مشقت کہ دنیا میں رہو دنیا سے کوئی تعلق نہ ہو, ایک مستقل مجاہدہ تمہیں کرنا پڑے, ان لوگوں نے اپنے اوپر لاد لیا, اس کا حق ادا نہ کر سکے. اللہ تعالیٰ نے کہا ہم نے امت محمدیہ پر ایسا کوئی حکم لاگو نہیں کیا, ہم نے تو امت محمدیہ سے یہ کہا ہے کہ تم عبادت مسجد میں جو کرنے کی ہے وہ مسجد میں کرو, لیکن تمہاری اپنی تجارتیں بھی تم اپنی عبادت بنا سکتے ہو, تمہارا اپنا روزمرہ کا معمول جو ہوتا ہے اسے بھی تم عبادت کے درجے میں لے سکتے ہو. حتیٰ کہ اللہ کے نبی نے کہا تم میں سے کوئی اپنی بیوی سے اپنی ضرورت پوری کرتا ہے اسے بھی اجر کا ذریعہ بنا سکتا ہے, تم میں سے کوئی اپنی بیوی کے منہ میں لقمہ رکھتا ہے اسے بھی اجر کا ذریعہ بنا سکتا ہے. دین کو اللہ تعالیٰ نے آسان کیا, پچھلی امت وال امتیوں نے پچھلی امتوں نے رہبانیت کو جس طرح بنیاد بنایا ہوا تھا کہ رہبانیت ہی کے راستے اللہ تعالیٰ کی قربت ملتی ہے, اللہ نے اس کے مقابلے میں اس شریعت میں یہ آسانی رکھی, کہا کہ نہیں پچھلی شریعت کے مقابلے میں تمہارے لیے آسانیاں دی ہیں کہ تم جہاں رہو وہاں اللہ کی شریعت کے احکام کی پابندی کر لو, دین تمہارے لیے آسان ہے, جنت کا راستہ آسان ہے, اللہ سے تقرب حاصل کرنا آسان ہے, اللہ تعالیٰ سے نزدیکی بڑھانا تمہارے لیے آسان ہے. اللہ تعالیٰ نے پچھلی امتوں کے مقابلے میں اس امت کو دی ہوئی شریعت کو آسان کر دیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اعطیت خمسا لم یعطہن احد قبلی, مجھے پانچ چیزیں ایسی دی گئیں جو مجھ سے پہلے کسی اور کو نہیں دی گئیں. ان میں سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی گنایا, کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ کہیں بھی روئے زمین کے کسی بھی علاقے میں, کسی بھی علاقے میں اگر نماز کا وقت ہوتا ہے وہ زمین پر پانی ہو تو پانی, نہیں تو وہی مٹی تمہارے لیے تیمم کا ذریعہ بنا دی جائے گی اور تم پاکی وہیں سے حاصل کر کے وہیں نماز پڑھ لو. یہ شریعت محمدی کی آسانی, اس سے پہلے کہیں آسانی نہیں تھی, عبادت کو اس کے وقت پر اس کے طریقے کے مطابق اسی جگہ انجام دینا ضروری تھا جہاں اللہ تعالیٰ نے پچھلی امتوں کے لیے فرض قرار دیا تھا. اس امت کے لیے اللہ تعالیٰ نے یہ آسانی رکھی کہ تم جہاں رہو, سفر میں ہو,
تجارت میں ہو جہاں ہو وہاں تم نماز کا وقت ہونے کے ساتھ وضو کر کے پانی نہ ملنے کی صورت میں تیمم کر کے وہیں کے وہیں تم نماز ادا کر سکتے ہو. سبحان اللہ. حاضرین گرامی یہ جائزہ کافی طویل ہوگا اگر اس ناحیے سے دیکھا جائے کہ پچھلی شریعتوں کے مقابلے میں اللہ تعالیٰ نے شریعت محمدیہ کو کس قدر آسان کیا. لیکن یہ پہلا پہلو ہے جو ہم اور آپ کو یاد رکھنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے دین ہمارے لیے آسان کیا. دین کو اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے آسان کیا پچھلی شریعتوں کے مقابلے میں. آسان شریعت شریعت محمدیہ اللہ تعالیٰ نے مجھ کو اور آپ کو عطا کی. یہ پہلا اعتبار. آئیے ہم دیکھتے ہیں کہ دین کو اللہ نے اور ایک دوسرے ناحیے سے بھی آسان کیا ہے. اور وہ آسانی کیا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جو دین دیا, جو نبی ہم اور آپ کو اللہ تعالیٰ نے عطا کیا, اس نبی نے بندگی کے مشکل راستے کے مقابلے میں ہمیشہ آسان راستہ پسند کیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کی تربیت یوں کی کہ دو راستے اگر ہیں دونوں کے دونوں جائز ہیں تو جس راستے میں آسانی ہو وہ راستہ تمہیں اپنانا چاہیے. یہ اسلامی شریعت میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے مجھ کو اور آپ کو سکھلایا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا امت پر یہ احسان ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا بالواسطہ انعام ہے کہ ہم اور آپ اس حقیقت کو سمجھیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے دین کے نام پر اگر دو راستے ہیں تو ہمیشہ آسان راستے کو پسند کرنے کا حکم دیا. مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتی ہیں کہ ما خیر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بین امرین الا اختار ایسرہما, کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو جب کبھی دو باتوں میں اختیار دیا جاتا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان دو میں سے جو آسان آپشن ہوتا, آسان راستہ ہوتا, اسے اپنا لیا کرتے تھے. دیکھیے عام طور پر دینداری کا مزاج لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ سختی ہونی چاہیے, آدمی کے اندر زیادہ مشقت ہونی چاہیے, جس کام میں جتنی مشقت ہو اس کو پسند کرنا چاہیے. نہیں, اسلام کی نظر میں ایسا نہیں ہے. میں اس کی وضاحت آئندہ کروں گا کہ مشقت کہاں پسندیدہ ہے. لیکن اسلام یہ کہتا ہے کہ جہاں اختیار تمہیں ہو وہاں ہمیشہ آسان راستہ تمہیں پسند کرنا چاہیے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عملی شریعت میں آپ دیکھیں کتنی مثالیں آپ کو اس کی ملتی ہیں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو مسواک بہت پسند تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے امتیوں کو مسواک کرنے کی ترغیب دلائی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لولا ان اشق علی امتی لامرتہم بالسواک عند کل وضوء, اور دوسری روایت میں عند کل صلاۃ, کہ اگر میری امت کے مشقت میں مبتلا ہونے کا ڈر نہ ہوتا, اندیشہ نہ ہوتا, تو ہر وضو یا دوسری روایت میں ہر نماز کے وقت میں انہیں مسواک کرنے کا حکم دیتا. یعنی اللہ کے نبی کو پسند ہے, اللہ کے نبی چاہتے ہیں کہ امتی ایسا کریں, لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم نہیں دیا. ایک رات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دیر تک عبادت کرتے رہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے ایک جماعت نماز پڑھتی ہے, دوسری جماعت نماز پڑھتی ہے, رمضان کا مسئلہ, نماز تراویح کا مسئلہ. تیسری رات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے ایک کے بعد دو کے بعد تین اللہ کے نبی کے پیچھے نماز پڑھنے لگتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پھر رات میں باہر نکل کے عبادت کرنا چھوڑ دیتے ہیں. صحابہ پوچھنے اللہ کے نبی ہم نے تو بہت انتظار کیا. اللہ کے نبی کہتے ہیں تمہارے شوق کا اپنی جگہ, لیکن تمہارے شوق کو دیکھ کے مجھے یہ ڈر ہوا کہ کہیں تمہارے شوق کو دیکھ کر یہ نماز تم پہ فرض نہ کر دی جائے. یہ آسان پسندی ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو جہاں اختیار شریعت اسلامیہ میں دیا گیا وہاں آپ نے ہمیشہ آسان کام پسند کیا. مشکل پسند اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کبھی نہیں تھے. جہاں اختیار ہوتا وہاں آسانی اللہ کے نبی پسند فرماتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کتنی مثالیں آپ دیکھیں. آپ دیکھیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام معراج پر تشریف لے گئے. طویل واقعہ آپ جانتے ہیں, 50 نمازیں فرض کی گئیں. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا آپ کی قوم ان کو نہیں نبھا سکے گی, جائیے ارجع الی ربک فاسألہ التخفیف, واپس لوٹ کر جائیے, اللہ تعالیٰ سے مزید آسانی تخفیف طلب کیجئے. اللہ کے نبی ایک کے بعد ایک پانچ پانچ نمازیں گھٹاتے گھٹاتے پانچ نمازوں تک اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھٹا لائے. کس کے لیے؟ اللہ کے نبی کے لیے مشکل نہیں تھی وہ چیز, لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس دین کو امت کے لیے آسان بنانا چاہتے تھے. اللہ کے نبی چاہتے تھے کہ یہ پیغام, یہ دین امت کے لیے آسان رہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے شریعت اسلامیہ میں ہمیشہ اس بات کا خیال رکھا ہے کہ ہمیشہ ہم اور آپ
آسان پسندی کا مزاج اپنا ہے. اور ساتھ ہی شریعت اسلامیہ میں ایک اور پہلو بھی ہے, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ جو تشریع ہے, یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اختیار جب بھی دیا جاتا تو شریعت کے مسئلے کے طور پہ آسان کام کو منتخب کرنا, اس کے ساتھ ساتھ شریعت اسلامیہ کا ایک اور مسئلہ بھی, وہ کیا ہے؟ اسلامی شریعت میں فرائض ہیں, واجبات ہیں, مستحبات ہیں. اسلامی شریعت نے یہ ساری باتیں بیان کی ہیں, تفصیل کے ساتھ اسلام نے بیان کی ہیں, لیکن ساتھ میں رخصتوں کا ایک باب اسلامی شریعت نے دیا ہے. رخصت کیا ہے؟ حضر میں آدمی 4 رکعت نماز پڑھے گا, لیکن سفر میں رخصت یہ ہے کہ بندہ 2 رکعت نماز قصر کر کے پڑھے. نبی علیہ السلام نے سفر میں روزہ رکھنے کی چھوٹ دی ہے, رخصت دی ہے. آدمی پر روزہ فرض ہے, روزہ رکھنا, لیکن اگر وہ سفر میں رہتا ہے تو سفر میں روزہ چھوڑ کر بعد میں وہ قضا بھی کر سکتا ہے. نبی علیہ السلام نے سفر میں جمع بین الصلاتین, 2 نمازوں کو ظہر کو عصر کے ساتھ یا عصر کو ظہر کے ساتھ, مغرب اور عشاء کو آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ جمع کرنے کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رخصت دی ہے. اسلامی شریعت میں یہ پہلو بھی ہے آسانی کا کہ اس دین کے اندر انسانوں کے حالات کے اعتبار سے, اس کی بیماری, اس کے اپنا سفر, اس کے اپنے مسائل مشکلات کے اعتبار سے اسلامی شریعت نے دینی احکام پر عمل پیرا ہونے کے باب میں رخصتیں دی ہیں. اور رخصتیں نہ صرف دی ہیں بلکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی بتلایا سے کہ کہا کہ ان اللہ یحب ان تؤتا رخصہ کما یحب ان تؤتا عزائمہ, کہ بندہ اللہ کی دی ہوئی رخصتوں کو اپنائے تب بھی اللہ تعالیٰ اتنا ہی خوش ہوتا ہے جس قدر زیادہ عظیمت والے کام کرتے ہوئے دیکھ کر بندے کو اللہ تعالیٰ خوشی محسوس کرتا ہے. سبحان اللہ, اللہ تبارک و تعالیٰ یحب و پسند کرتا ہے, اللہ تعالیٰ چاہتا ہے بندے کا رخصتوں کو اپنانا اللہ کے نزدیک محبوب ہے جیسے عظیمت والے کام اللہ تعالیٰ کے نزدیک محبوب ہیں. یہ اسلامی شریعت کی آسانی نہیں تو اور کیا ہے کہ جہاں جہاں مشکلات آتی ہیں وہاں وہاں آپ کے سامنے رخصتیں آ جاتی ہیں. حتیٰ کہ آپ کو پتہ ہے فقہا کے پاس یہ قاعدہ ہے, المشقت تجلب التیسیر کہتے ہیں, المشقت تجلب التیسیر, کہ جب کبھی مشقت جو شریعت کی نظر میں معتبر ہے وہ آ جاتی ہے تو خود بخود وہ آسانیاں لے آتی ہے. یعنی شریعت اسلامیہ میں اللہ تعالیٰ نے یہ گنجائش رکھی ہے, یہ مرونت رکھی ہے, فلیکزیبلٹی رکھی ہے, اللہ تعالیٰ نے یہ گنجائش رکھی ہے کہ جہاں مشکلات آتی ہیں جو شریعت کی نظر میں مشکل ہیں معتبر ہیں وہاں شریعت خود آپ کے لیے آسانیاں فراہم کرنے لگتی ہے. سبحان اللہ, ان آسانیوں کا, یہ رخصتوں کا آخری مقام تو وہ بھی ہے کہ خنزیر جیسا جانور جو حرام ہے اگر انسان کو کھانے کے لیے کچھ بھی میسر نہ ہو, جان جانے کا اندیشہ ہو, تو اسلام نے کہا ہے کہ جب تک جان بچانا کے لیے ضروری ہو تب تک اس کا کھانا بھی تمہارے لیے حلال کر دیا جاتا ہے. یہ اسلامی شریعت کے اندر آسانی کا پہلو ہے جو ہم اور آپ کو یاد رکھنا چاہیے. حاضرین گرامی, میرے بچے کچھ وقت میں آپ کے سامنے کچھ اور اہم باتیں بھی رکھنا چاہتا ہوں, اس لیے تفصیل میں گئے بنا بات کو میں آگے بڑھا لے جاتا ہوں. دین آسان ہے اس کا ایک اور پہلو بھی آپ کے سامنے رکھنا ضروری سمجھتا ہوں. آپ دیکھیے اسلامی شریعت کے احکام بہت سارے ہیں, بہت سارے احکام ہیں, لیکن اگر آپ ان احکام میں دیکھیں گے تو آپ کو پتا چلے گا جو فرائض اور واجبات کے درجے کے احکام ہیں وہ کم ہیں, جو مستحبات ہیں, نوافل ہیں, سنت کا سنت جن کو ہم کہتے ہیں وہ زیادہ ہیں تعداد کے اعتبار سے. اسلامی شریعت نے یہ کہا ہے کہ جو واجبات ہیں ان کی پابندی ہم اور آپ کو کرنی پڑے گی, اور اس میں جو مشقت ہوتی ہے, اس میں جو مشقت ہوتی ہے, اس مشقت کے سلسلے میں بھی اسلامی شریعت نے یہ بتا دیا ہے کہ یہاں بھی اللہ تعالیٰ نے مشقت نہیں رکھی. آپ میری بات کو پھر سے سمجھیں, اسلامی شریعت کے جو تفصیلی احکام ہیں بہت سارے ہیں, ان احکام میں کچھ واجبات اور فرائض ہیں, زیادہ تر مستحبات اور نوافل کے درجے کے کام. نوافل کے درجوں کے سلسلے میں ہم آئیں گے, لیکن پہلے فرائض اور واجبات کی بات کریں. اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو بتاتی ہے کہ اسلام نے یہاں مشقت یہاں بھی اس کا لحاظ رکھا ہے. اللہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ کے آخر میں بیان فرمایا لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا, اللہ تعالیٰ کسی بھی نفس کو اتنے ہی کا مکلف کرتا ہے جتنی اس کی استطاعت ہے, جتنی اس کی استطاعت ہے. سفیان ابن عیینہ رحمۃ اللہ علیہ سے امام بغوی نے اپنی تفسیر کے اندر
اپنی تفسیر کے اندر امام بغوی نے حضرت سفیان ابن عیینہ رحمت اللہ علیہ سے ایک بڑی پیاری بات یہاں نقل کی اس آیت کی شرح کا تفسیر کرتے ہوئے، کہا ہے وما جعل علیکم فی الدین من حرج والی آیت کی تفسیر میں یہ قول نقل کیا، کہتے ہیں کہ حضرت سفیان ابن عیینہ نے کہا دو لفظ ہیں شریعت اسلامیہ میں، ایک ہے طاقت اور دوسری چیز ہے وسعت، کا طاقت کا درجہ وہ ہے کوشش کی انتہا، طاقت جو ہے وہ کوشش کی انتہا، اور وسعت ہے جو آدمی اپنی واجبی درجے کی محنت کر کے جو کام کر لے، یعنی طاقت سے ذرا کم تر درجہ وسعت کا درجہ ہوتا ہے۔ سفیان ابن عیینہ رحمت اللہ علیہ نے یہ بات کہی، امام بغوی رحمت اللہ علیہ نے ان کا یہ قول نقل کر کے یہ بات واضح کی ہے کہ اللہ تعالیٰ کا یہ کہنا کہ لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا، یہ بتلاتا ہے کہ جو واجبات اللہ تعالیٰ نے لوگوں پر واجب قرار دیے ہیں یہ انسان کی طاقت سے اور بھی کم ہیں، طاقت سے بڑھ کر بھی نہیں، طاقت کے برابر بھی نہیں، طاقت سے کم ہیں، یعنی اللہ تعالیٰ نے واجبات انسان کی طاقت سے کم رکھے ہیں، یعنی انسان اس سے زیادہ واجبات کو برداشت کرنے کا متحمل ہے، لیکن اللہ نے انسان کی طاقت سے کم واجبات انسان پر رکھے، فرائض رکھے۔ اس کا مطلب یہ ہوا، اس کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ تبارک و تعالی نے یہاں بھی آسانی کا پہلو ملحوظ رکھا، امت محمدیہ کو دی گئی شریعت میں آسانی کا لحاظ رکھا، اور یہاں بھی اللہ تعالی نے انسانوں کو مشقت میں مبتلا ہونے نہیں دیا۔ اسی لیے اس آیت میں ایک دعا یہ بھی ہے کہ اللہ تعالی ربنا، اللہ تعالی نے کہا ولا تحملنا ما لا طاقت لنا بھی، جس کی طاقت ہمیں نہیں ہے اس کا ہمیں مکلف نہ کر، وہ ذمہ داری ہمارے اوپر نہ لاد۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اس دعا کے اخیر میں اللہ تبارک و تعالی نے بندوں کی اس دعا پر کہا قد فعلت، ہاں میں نے تمہاری اس دعا کے مطابق ہی تمہارے ساتھ معاملہ کیا ہے، یعنی اللہ تبارک و تعالی نے اس دعا کو قبول کیا۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ جتنے واجبات اور فرائض ہیں شرائط میں کے ساتھ تفصیل کے ساتھ اس کی باریکی کے ساتھ انسان کی استطاعت میں ہے، انسان کی طاقت ان واجبات سے زیادہ ہے، لیکن اللہ نے اس سے زیادہ، اس سے کم ہی انسان کو پابند کیا ہے۔ یہاں بھی سمجھ میں آتا ہے کہ اسلامی شریعت نے آسانی کے پہلو کو غالب رکھا ہے، انسان کی طاقت بھر اسے نچوڑنے کے کام نہیں کیا ہے، انسان کی طاقت بھر اسے مکلف کرنے کی کوشش نہیں کی ہے، اس کی طاقت سے تھوڑا نیچے ہی اللہ تعالیٰ نے اس پر فرائض واجب کیے ہیں۔ اور جہاں تک مستحبات کی بات ہے، مستحب درجے کے کام ہیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مستحب درجوں کے سلسلے میں یہ حکم دیا ہے کہ انسان مستحب کام کرے، جتنے زیادہ مستحب کام کرے گا اتنے اونچے درجے اللہ کے پاس پائے گا۔ انسان کو کوشش کرنی چاہیے فرائض کے بعد مستحبات میں آگے بڑھے، لیکن مستحبات پر بھی عمل آدمی اتنا کرے جتنی اس کے اندر طاقت ہو، دین کو اپنے اوپر بوجھ نہ بنا لے، مستحب درجے کے کام بھی وہاں تک کرے جہاں تک انسان کی طبیعت ساتھ دیتی ہے، اس کا جسم ساتھ دیتا ہے، اس کے اپنے حالات ساتھ دیتے ہیں، وہاں تک کرے، ایسا نہ ہو کہ اپنے اوپر بوجھ بنا لے، چند دن کرے بوجھ محسوس ہو پھر پوری طرح چھوڑ دے، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ میں آپ کے سامنے دو تین حوالے رکھنا چاہتا ہوں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے صحیح بخاری کی وہی روایت ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی فرماتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ان الدین یسر، دین آسان ہے، آپ نے تفصیل سنی کیا کہ کس کس اعتبار سے آسان، کہا ولن یشاد الدین احد الا غلبہ، اب اگر کوئی دین سے مقابلہ کرنا چاہے میں پورے دین پہ عمل کر کے دکھاؤں گا، چاہے کچھ بھی ہو میں تو کوئی چیز مجھ سے چھوٹنے نہیں پائے گی، تو ایسا بھی ہو سکتا ہے تم دین پہ غالب نہیں آ پاؤ گے، سارے دین کا احاطہ نہیں کر پاؤ گے، دین تمہارے سر پر مسلط ہو جائے گا۔ آپ دیکھ لیں نماز اور نماز کے مستحبات کتنے کچھ ہیں، ذکر و اذکار اس کے مستحبات کتنے، اللہ کی راہ میں جہاد اور اس کے مستحبات کتنے ہیں، علم علم کے مستحبات کتنے۔ کوئی آدمی کہے میں ساری چیزوں کو اپنے اندر مکمل اپنا لوں گا، نہیں کر پائے گا۔ وَلَنْ يَشَادَّ الدِّينَ أَحَدٌ إِلَّا غَلَبَهُ، اللہ کی توفیق سے جہاں جس وقت جو نیکی کرنے کا موقع آتا ہے غنیمت جان کے اسے کر لے جاؤ، لیکن اتنا بھی نہ کرو کہ تم ایک طرح سے دین سے مقابلہ کرو، دین تم پر غالب آ جائے گا، تم دین پہ غالب نہیں آ سکے۔ اس لیے کیا کرنا چاہیے، ولیکن سددو وقاربو، کوشش کرو جہاں تک ہو سکے تمہاری استطاعت کے مطابق قریب قریب تک پہنچنے کی کوشش کرو، کمال تک نہیں پہنچ پاؤ گے لیکن کمال کے قریب پہنچنے کی کوشش کرتے ہوئے زندگی گزارو۔ صحیح بخاری و مسلم کی روایت ہے،
حضرت انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی میں داخل ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ مسجد کی چھت سے ایک رسی بندی ہوئی لٹک رہی ہے. اللہ کے نبی نے پوچھا یہ کیا ہے؟ کہا یہ حضرت زینب ہیں، قیام کرتی ہیں، لمبی لمبی نماز پڑھتی ہیں، یہاں تک کہ کھڑی نہیں ہو سکتی، جب کھڑا ہونا مشکل ہوتا ہے یہ رسی پکڑ کر اپنے آپ کو ایک طرح سے کھڑنے پر مجبور کرتی ہیں، اس طرح لمبا قیام کرنا چاہتی ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا رسی کھول دو، رسی کھول دو. اور اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا، کہا دیکھو عبادت اتنی کرو جتنی طاقت تمہارے پاس اللہ تعالیٰ نے دی، جتنی طاقت اللہ نے دی ہے اتنی عبادت کرو، اتنا نہ کرو. دوسری ایک اور روایت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتی ہیں، صحیح بخاری و مسلم کی روایت ہے، فرماتی ہیں کہ ایک خاتون کا تذکرہ چلا ہمارے درمیان، اس کی راتوں کی عبادت کے بڑے چرچے تھے، بہت عبادت کرتی ہے، حتیٰ کہ وہ عبادت کے معاملے میں مثال بن گئی لوگوں کے لیے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جب یہ سنا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ دیکھو عبادت کے سلسلے میں میانہ روی ایسی اختیار کرو، ایسا نہ ہو کہ تم جو ہے چند دن کرو اور چھوڑ دو، اگر ایسا ہوا تو اللہ بھی اس وقت تک بیزار نہیں ہوتا جب تک تم خود عبادت سے اللہ تعالیٰ سے بیزار نہ ہو جاؤ. اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو ایک بات سکھاتی ہے کہ مستحبات میں کوشش کرو آگے بڑھنے کی، لیکن طاقت اتنی رکھو جتنی تمہاری طاقت. ایک تیسری روایت میں صحیح بخاری و مسلم کی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا نفل نماز پڑھ رہے ہو، قیام کر رہے ہو، اگر نیند کا غلبہ آ جاتا ہے تو پھر کہا عبادت چھوڑ کے سو جاؤ، لیٹ جاؤ تھوڑی دیر، تھوڑی دیر لیٹ جاؤ. نفل عبادت کر رہے ہو، فرائض تو فرائض ہیں کرنے پڑیں گے، لیکن اس کے بعد نفل عبادتوں کا معاملہ ہے تو تمہیں اونگتے ہوئے نماز نہیں پڑھنی چاہیے. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ کے نبی نے کہا ہو سکتا ہے نیند میں جا کر تم استغفار کرنا چاہو، توبہ کرنا چاہو، اللہ تعالیٰ سے دعا کرنے کے بجائے اپنے حق میں کہیں بددعائیہ کلمات نہ کہہ بیٹھو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے ہوئے دین کا یہ پہلو، مثالیں بہت ساری ہیں، لیکن جیسے میں نے کہا بات یہ ہے کہ یہاں بھی اسلام یہ کہتا ہے کہ اسلام کی نظر میں تارک الدنیا ہو کر، دنیا چھوڑ کر دیندار بننا یہ دینداری کا معیار نہیں، دین دنیا میں رہ کر دیندار بنے رہنا یہ اسلامی شریعت کی نظر میں دینداری کا معیار ہے. حاضرین گرامی، یہ کچھ باتیں ہیں جو مجھے آپ کے سامنے اس حوالے سے رکھنی تھی کہ دین آسان. گفتگو کے اخیر میں دو بڑی اہم باتیں آپ کے سامنے میں رکھنا چاہتا ہوں. پہلی بات، یہ بات یاد رکھیں، ہمارے سماج میں یہ جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بات ہے کہ ان الدین یسر، دین آسان ہے، اس کا ایک غلط مفہوم بھی بہت رائج ہے. وہ کیا ہے؟ جہاں کہیں مشکل پیدا ہوئی لوگ اپنے طور پر آسانیاں تلاش کر لیتے ہیں، اپنے طور پر فیصلہ لے لیتے ہیں، اپنے طور پہ آسانیاں تلاش کر لیتے ہیں، اور اس کے بعد اگر کوئی ٹوکے بولے ایسا کرنا درست نہیں، کہتے نہیں دین بہت آسان. نہیں، ایسا نہیں، دین آسان ہے، اپنی تعلیمات کی روشنی میں آسان ہے. آپ کی مشکل کا حل اسلامی شریعت نے دے دیا، آپ اپنی مشکل کا حل وہاں سے لیتے ہیں تو پھر دین آسان ہے. لیکن مشکل کا حل آپ من چاہا نکال لیں، اپنی طرف سے بنا لیں اور کہیں دین آسان ہے، تو پھر یہ دینداری نہیں، یہ دین کے ساتھ کھلواڑ ہے. یہ بات بھی بڑی اہم ہے کہ دین آسان ہے کہ یہ جملہ بہت سارے لوگوں کے لیے زبان زد خاص و عام ہے، لوگوں کی زبانوں پہ چڑھا ہوا ہے. مثال کے طور پر آج دیکھیے، لوگ سودی معاملات میں داخل ہیں، لوگوں سے کہا جاتا ہے کہ بھائی سود سے بچو، کہتے ہیں کہ دین آسان، دین آسان ہے، اتنا مشکل ہے آج سود سے بچ کر کاروبار کرنا، مشکل ہے، دین آسان ہے، فکر مت کرو. لوگوں سے کہا جاتا ہے بھائی تم با جماعت نماز کی پابندی کرو، لوگ کہتے ہیں دین آسان ہے. نہیں، ایسا نہیں ہے، دین آسان ہے اپنی تعلیمات کے اندر، یعنی دینی تعلیمات آسان ہیں، اور کون سی مشکل معتبر ہے شریعت کی نظر میں اسی کے اعتبار سے شریعت نے خود آسانی دے دی ہے، اس حساب سے دین آسان ہے. آپ اور میں اگر اپنے طور پہ کہیں گے دین آسان ہے، پھر تو دین دین نہیں رہ جائے گا، بازیچے اطفال لوگوں کے ہاتھ کا کھلونا ہو جائے گا، لوگ کھلواڑ بنا لیں گے. یہ غلط فہمی ہے جو لوگوں کے اندر عام ہے، اس سے بچنا چاہیے. اور دوسری بات جس پر میں اپنی گفتگو ختم کرنا چاہوں گا وہ یہ کہ بھائیو، دین آسان ہے اس کے لیے جو دین سیکھے، اور دین مشکل ہے اس کے لیے جو دین سیکھے بنا دین پہ عمل کرنا چاہتا ہے. آپ یقین کریں،
اس دینی علم کو سیکھنے کے بہت سارے فوائد ہیں ان میں سے ایک فائدہ یہ بھی ہے کہ اس کے لیے دین پر عمل کرنا آسان ہو جاتا ہے یعنی اس کو پتا ہوتا ہے کہ دین نے کہاں آسانیاں دی ہوئی ہیں ابھی جو بات میں نے کئی لوگ من مانے طریقے سے آسانیاں تلاش کر لیتے ہیں دینی علم حاصل کرنے والے کے سامنے شریعت کی دی ہوئی رخصتیں شریعت کی بیان کردہ آسانیاں شریعت کی دی ہوئی چھوٹ وہ ساری چیزیں ہوتی ہیں اس لیے جو آدمی دین جس قدر زیادہ سیکھتا ہے اسی قدر زیادہ اس کے لیے دین آسان ہوتا ہے دوسرے معنی دوسرے الفاظ میں یوں کہیے کہ صحیح علم آپ کے لیے عمل کی راہیں آسان کرتا ہے آپ عمل کو آسان محسوس کرنا چاہتے ہیں تو پھر صحیح علم حاصل کرنے پر محنت کریں مجھے زیادہ کچھ اور نہیں کہنا ہے کافی باتیں میں نے آپ کے سامنے رکھ دی بنیادی پیغام یہ دینا ہے کہ اس ذہن سے چھٹکارا پائیں کہ یہ دین بہت مشکل ہے اس لیے کہ اگر آپ نے یہ مان لیا کہ یہ دین مشکل ہے یہ زندگی بھر مشکل ہی رہے گا کبھی آپ اور میں اس راہ پہ آگے نہیں بڑھ پائیں گے لیکن جس دن پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ان الفاظ پہ ہمارا ایمان مضبوط ہوگا ان الدین یسر دین آسان ہے اور اس کا صحیح مفہوم ہمیں معلوم ہوگا پھر عمل کرتے ہوئے ایک ترغیب ملے گی ایک شوق پیدا ہوگا ایک جذبہ ہمارے اور آپ کے اندر امٹ کر آئے گا اللہ تعالیٰ سے دعا کیجیے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو دین کی ان آسانیوں کو سمجھنے جاننے اور ان پر عمل پیرا ہو اور ان کو قبول کرنے کی توفیق عطا فرمائے اللہ تبارک و تعالی دین کی ایک ایک بات کو ہمارے اور آپ کے لیے آسان بنائے اور ان پر عمل پیرا ہونے کی توفیق سے ہم سب کو مالا مال فرمائے آمین و آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین